یہ ہے میں ٹرمپ کی گاڑیوں پر محصولات کے حوالے سے موقف کا اعلان بالکل ویسا ہی پیش کروں گا شروع کرتے ہیں یہ امریکہ میں آزادی کے دن کی ابتدا ہے ہم ان پیسوں کا کچھ حصہ واپس لے لیں گے جو ان لوگوں نے ہم سے چھین لیے ہیں جو اس میز کے پیچھے کسی اور اتنے شاندار نہ ہونے والے میز کے پیچھے بیٹھے ہیں جیسا کہ اب سب جانتے ہیں ان کے پاس سات اختیارات ہیں اور ہم ان ممالک پر محصولات عائد کریں گے جو ہمارے ملک میں کاروبار کرتے ہوئے ہماری نوکریاں چھینتے ہیں انہوں نے برسوں میں ہماری دولت اور بہت کچھ چھین لیا ہے انہوں نے دوستوں اور دشمنوں دونوں سے بہت کچھ چھین لیا ہے اور صاف کہوں تو اکثر دوست دشمنوں سے بھی کہیں زیادہ خراب ہوتے ہیں اور یہ اقدام محض ایک معمولی آغاز ہے ہمارا کام یہ ہے کہ ہم غیر امریکی کاروں پر پچیس فیصد کا محصول عائد کریں گے اگر کار امریکہ میں تیار کی گئی ہے تو اس پر بالکل بھی کوئی محصول نہیں لگے گا ہم نے دو اشاریہ پانچ فیصد کی بنیادی شرح سے آغاز کیا تھا لیکن اب ہم اسے پچیس فیصد تک بڑھا دیں گے اور جیسا کہ اب سب جانتے ہیں یہ بڑی کہانی مناسب طریقے سے رپورٹ نہیں کی جا رہی ہے ٹیرف کے بوجھ سے بچنے کے لیے کمپنیاں امریکہ واپس آ رہی ہیں اور پانچ نومبر کے انتخاب کی بدولت وہ بھی بہت خوش ہیں مزید برہ اے آئی ایک ایسی سطح پر بحال ہو رہا ہے جس کا پہلے کبھی مشاہدہ نہیں کیا گیا اسے ایک نئے قسم کے کاروبار کے طور پر کہا جا سکتا ہے لیکن پورے امریکہ میں کارخانے قائم ہو رہے ہیں جن میں سے کئی پہلے ہی چل رہے ہیں بالکل درست ہم ابتدائی بجلی کے مسائل کو تیزی سے حل کر رہے ہیں اور ضروری اجازت نامے بھی بہت جلد حاصل کر رہے ہیں اس کے ذریعے ہم کمپنیوں کے آپریشنل ماحول کو نمایاں طور پر بہتر کریں گے وہ امریکہ میں اربوں ڈالر کا سرمایہ کاری کر رہے ہیں اور یہ توقع کی جا رہی ہے کہ ہر ایک کارخانے کی لاگت ایک ایک اشاریہ پانچ آ دو ارب ڈالر یعنی تقریباً دس پندرہ آ بیس ارب ڈالر ہوگی ہم انہیں اپنی کارخانے کے ساتھ ساتھ پاور پلانٹ بنانے کی اجازت دیں گے وہ اس حقیقت پر یقین نہیں کر پا رہے ہیں اور جیسا کہ میں ہمیشہ کرتا آیا ہوں میں نہایت تیزی سے اجازت حاصل کروں گا بالکل ویسے ہی جیسے میں نے لوئیزیانا میں ایل این جی پلانٹس کے دو یونٹس کی اجازت حاصل کی تھی چودہ سال انتظار کے بعد ایک دن میں ایک اجازت ملی اور بارہ سال انتظار کے بعد ایک ہفتے میں دوسری اجازت ملی تاہم یہ سب میرے لیے انتہائی دلچسپ ہیں یہ ہے آٹو موبائل انڈسٹری اور مستقبل میں یہ بے مثال ترقی کو فروغ دیتا رہے گا جب سے میں منتخب ہوا ہوں ہم میکسیکو کینیڈا اور دیگر علاقوں میں بن رہے پلانٹس کو کھو رہے تھے اب وہ پلانٹس زیادہ تر بند ہو چکے ہیں اور اس کی جگہ انہیں امریکہ کے اندر منتقل کیا جا رہا ہے خاص طور پر عظیم ریاست انڈیانا کی طرف مجھے انڈیانا سے واقعی محبت ہے اور اب ہم کہیں بھی سب سے بڑے پلانٹس میں سے ایک کی تعمیر کر رہا ہے انہوں نے ابھی آغاز کیا ہے یہ سب ہمارے کیے بغیر ناممکن تھا یعنی ہمارے کام کی بدولت یہ ممکن ہوا ہے لہذا ہم مؤثر طریقے سے پچیس فیصد کا ٹیریف عائد کریں گے تاہم اگر امریکہ میں گاڑیاں بنائی جائیں تو بالکل بھی کوئی ٹیرف نہیں ہوگا اس کا مطلب ہے کہ بہت سی غیر ملکی کار کمپنیوں اور دیگر اداروں جنہوں نے پہلے ہی امریکہ میں فیکٹریاں قائم کر لی ہیں انتہائی فائدہ مند حالات میں ہیں۔ تاہم ان کی فیکٹریاں ابھی پوری طرح استعمال نہیں ہو رہی ہیں لہذا مستقبل میں انہیں کم قیمت پر بڑھایا جا سکتا ہے آپ کا بہت شکریہ یہ خطاب صدر ٹرمپ نے دیا تھا جنہوں نے امریکی گاڑی سازی کی صنعت کی حفاظت کے لیے غیر امریکی گاڑیوں پر پچیس فیصد ٹیرف لگانے کا اعلان کیا تھا دوسرے لفظوں میں بیرون مک تیار کردہ گاڑیوں پر اضافی اخراجات عائد کر کے ملکی پیداوار کی حوصلہ افزائی کرنا اور بیرون مک سے امریکہ کی دولت اور ملازمتوں کو واپس لینا مقصد ہے اب تک یہ رہا ہے شکریہ